नाज़रीन इकराम, जो तस्वीर इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसको बेर सलमान कहा जाता है, यानी कि हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कुआं। इस कुएं को सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कुएं के नाम के साथ क्यों याद किया जाता है, इसकी एक ख़ास बैकग्राउंड है, इसकी एक ख़ास तारीख़ है। उससे पहले हम जानते हैं कि सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कौन थे और वो किस तरह मदीना मुनव्वरा पहुँचे थे और उन्होंने इस्लाम कबूल किया था। उनकी दास्तान बड़ी ही एक होशरुबा दास्तान है कि उन्होंने इस्लाम के लिए कितनी कुर्बानियाँ दी और कितनी मुशक्क़तें बर्दाश्त की थीं। सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दूर दराज के इलाके के रहने वाले थे और इनके जो वालिद थे वो पारसी मज़हब के थे, आतिश परस्त थे। और एक दफ़ा हुआ ये कि ये जो सलमान फ़ारसी के वालिद थे अपने बेटे से बेइंतहा मोहब्बत रखते थे और इन्होंने अपने बेटे से कहा कि बेटा तुम जाओ ज़रा खेतों में, वहाँ से होके जल्दी वापस आ जाओ, मैं तुम्हें अपनी नज़रों से ज़्यादा देर दूर नहीं रख सकता। सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब वहाँ से निकले तो रास्ते में एक गिरजा मौजूद था, तो उन्होंने वहाँ पे कुछ आवाज़ें सुनी, उनको पसंद लगीं और अंदर चले गए। वहाँ एक जो पादरी था, एक आलिम था, ईसाई आलिम, वो कुछ बातें बता रहा था, तो वो सुनते रहे, वो अज़कार सुनते रहे, उनको वो बहुत अच्छे लगे। शाम को वापसी में उनको ताख़ीर हो गई। वालिद ने पूछा कि तुम लेट क्यों वापस आए हो, तो उन्होंने वजह साफ़ बता दी। तो उनके वालिद ने इस बात को पसंद नहीं किया और उनको जो है उनके पाँव में बेड़ियाँ डाल दी ताकि वो कहीं जा ना सकें। तो सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ से हिजरत करने के लिए, वहाँ से कूच करने के लिए किसी काफ़िले का इंतज़ार करना शुरू कर दिया उन्होंने। और उसके बाद ऐसा हुआ कि उनको एक काफ़िला मिला जो शाम जा रहा था, तो वो अपनी बेड़ियों को खोल के उस काफ़िले में शामिल हो गए और शाम का उन्होंने कसद किया। वहाँ जाके वो एक आलिम के पास पहुँचे और उस आलिम के पास रहना शुरू कर दिया। वो आलिम जो है बाअमल नहीं था, बेअमल इंसान था, लोगों के सदक़े खाता था। और जब उसकी मौत वाक़ई हो गई तो उसके बाद सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसको छोड़ के मतलब उसको दफनाने के बाद जब वो दफन हो गया तो उसके बाद एक और आलिम के पास शाम में ही चले गए। उसके पास रहे, वो एक बाअमल मुसलमान था, वो एक बाअमल आलिम था। और उसके बाद जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो उसने सलमान फ़ारसी से कहा कि अब ऐसा है कि मैं समझता हूँ कि तुम्हें यहाँ से एक और इलाका है मूसल, तुम्हें वहाँ कूच कर जाना चाहिए। तुम वहाँ जाके किसी आलिम के पास, एक आलिम का मैं तुम्हें पता बता देता हूँ, तुम उसके पास जाके रहो और उसके पास अपनी ज़िंदगी गुजारो। सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ से मूसल चले गए और मूसल में उस आलिम को मिले, उसके पास रहे। जब उसकी मौत का वक्त आया तो मूसल वाले आलिम ने कहा कि मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि तुम यहाँ से नसीबैन के इलाके में चले जाओ और वहाँ एक आलिम है, तुम उसके पास जाके रहो। सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ से नसीबैन के इलाके में चले गए। उसके बाद जब नसीबैन के आलिम का वक्त अजल करीब आया तो उसने कहा कि मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि तुम यहाँ से अमोरिया चले जाओ और अमोरिया में जाके तुम एक आलिम है उसके पास ज़िंदगी गुजारो। सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ से अमोरिया आ गए और जब उस आलिम के पास रहे तो उस आलिम का भी जब वक्त अजल करीब आ गया तो उसने कहा कि मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि तुम यहाँ से, मुझे ऐसा लगता है कि एक नबी का ज़हूर होने वाला है और वो जो ज़हूर होगा उस नबी का वो एक खजूरों वाली बस्ती में होगा, खजूरों वाले इलाके में होगा। तो मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि तुम किसी तरीके से वहाँ पहुँच जाओ। तो सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने प्लान किया कि मैं किसी तरीके से वहाँ पहुँच जाऊँ। उस टाइम सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास काफ़ी सारी बकरियाँ आ चुकी थीं, तो वो किसी काफ़िले का इंतज़ार करना शुरू हो गए जो कि वहाँ से उस इलाके में जा रहा था जो खजूरों वाला इलाका था। तो बिलाखिर उनको एक काफ़िला मिला जो कि अरब जा रहा था। तो सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनसे कहा कि मैं तुम्हें ये सारी बकरियां दे देता हूँ, तुम ऐसा करो कि तुम मुझे अपने साथ ले जाओ और तुम जो है मुझे वहाँ जाके छोड़ देना। उन्होंने हामी भर ली और सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी सारी बकरियां उनके हवाले कर दी। लेकिन उन लोगों ने सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ दो नंबरी की बदअहदी की और उन्होंने सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ग़ुलाम बना के एक यहूदी के हाथ में बेच दिया। वो यहूदी सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लेके जो है अपने इलाके में चला गया। और एक दिन ऐसा हुआ कि उस यहूदी के पास उसका भतीजा आया जो कि बनु कुरैज़ा से आया था और उसने आके उस यहूदी से कहा कि तुम इस आदमी को, सलमान फ़ारसी को, मेरे हाथ भेज दो।
تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں اس یہودی سے بنو قریظہ یعنی کہ مدینہ منورہ کے بالکل پاس آ گئے۔ جب یہاں پہ آئے تو ان کو اندازہ ہو گیا کہ یہ وہی سرزمین ہے جس کے بارے میں مجھے اس عالم نے بتایا تھا کہ یہاں پہ ایک نبی کا ظہور ہونے والا ہے۔ تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ وہاں پہ رہنا شروع ہو گئے، اور اسی ٹائم پہ لوگ انتظار کر رہے تھے ایک نبی کا جو کہ یہاں آنے والا تھا۔ تو ایک دن ایسا ہوا کہ سلمان فارسی کہتے ہیں کہ جو وہ آدمی تھا اس کا کوئی دوست یا رشتہ دار آیا، اور اس نے آ کے کہا کہ ایک آدمی آیا ہے مدینہ منورہ میں، اور اس نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ میں نبی ہوں اور سب لوگوں کو میرا کلمہ پڑھ لینا چاہیے۔ تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اشتیاق پیدا ہوا، اور سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آدمی سے ملنے کے لیے نکل کھڑے ہوئے۔ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بتایا گیا تھا، جو پچھلا عالم تھا اس نے یہ بات بتائی تھی کہ وہ جو نبی ہوگا اس کی نشانی یہ ہوگی کہ وہ صدقہ نہیں لے گا اور ہدیہ قبول کر لے گا، اور اس کے علاوہ اس کی ایک اور نشانی یہ ہوگی کہ اس کی کمر کے اوپر جو ہے نا ایک مہر نبوت موجود ہوگی۔ تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آدمی کو یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جانچنے کے لیے کیا کیا کہ کچھ کھجوریں لے کے آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کی، اور کہا کہ یہ کھجوریں ہیں جو کہ آپ کے لیے صدقہ ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کھجوروں کو خود نہیں کھایا بلکہ اپنے صحابہ کے حوالے کر دیے، اور اس کے بعد سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ایک نشانی تو پوری ہو گئی۔ اس کے بعد سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اگلے دن کھجوریں لے کے آئے اور اللہ کے رسول سے کہا کہ یہ آپ کے لیے ہدیہ ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کھجوروں کو قبول کر لیا، ہدیہ قبول کر لیا، وہ کھجوریں خود بھی کھائیں اور صحابہ کے بھی حوالے کر دیں۔ اور اس کے بعد سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلاش کرنا شروع ہو گئے کہ جو تیسری نشانی ہے وہ بھی کسی طرح سے پوری ہو جائے۔ تو ایک دن ایسا ہوا کہ مدینہ منورہ میں کلثوم بن ہدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ تشریف فرما تھے۔ تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کے گرد گھوم رہے تھے کہ میں وہ جو تیسری نشانی ہے اس کو بھی تلاش کر لوں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو ادراک ہو گیا کہ سلمان فارسی کیا چاہتے ہیں، تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کمر سے جو کپڑا تھا اس کو ہٹا دیا، اور سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مہر نبوت کا دیدار کر لیا جو کہ تیسری نشانی بتائی گئی تھی۔ اس کے بعد سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی اس مہر نبوت کو بوسہ دینا شروع کر دیا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تم اپنے جو تمہارا مالک ہے یہودی اس کے ساتھ مکاتبت یا کوئی ایگریمنٹ کیوں نہیں کر لیتے ہو؟ تو اس کے بعد سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہودی آقا سے ایگریمنٹ کرنا چاہا، مکاتبت کرنا چاہی، تو اس نے کہا کہ ایسا ہے کہ میں تمہارے ساتھ 40 اوقیہ چاندی اور 300 کھجور کے درختوں پہ مکاتبت کرتا ہوں، یعنی تم جو ہے وہ درخت پودے لگاؤ، جب وہ درخت بن جائیں گے تو اس کے بعد تم اپنے آپ کو آزاد سمجھو۔ اس بات کا تذکرہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول سے کیا۔ تو نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ صحابہ کرام سے کہا کہ تم 300 پودوں کا انتظام کرو اور فلاں جگہ پہ جا کے اس گھڑے کھودو، اور جب گھڑے کھود لو تو مجھے بلاؤ، میں وہاں پہ آ کے کھجوروں کو اس میں بو دوں گا۔ تو جب گھڑوں کو کھود دیا صحابہ کرام نے، تو اس کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو بلایا گیا۔ نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھوں سے ان کھجور کے پودوں کو جو ہے ان گھڑوں میں رکھ دیا، 300 پودوں کو ان گھڑوں میں رکھ دیا، اور اس کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خاص برکت سے وہ جو پودے تھے بہت ہی جلد درختوں میں تبدیل ہو گئے، اور جو 40 اوقیہ چاندی تھی نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک آدمی جو ہے وہ کچھ سونا لے کے آیا، اور اس کے بعد جب اس کو چاندی میں کنورٹ کیا گیا تو وہ تقریباً 40 اوقیہ چاندی کے قریب جو ہے وہ ہو گیا، اور یوں 40 اوقیہ چاندی کا بھی انتظام کر دیا گیا۔ اور اس طرح سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکاتبت کے ذریعے سے وہ جو رقم تھی اس کو ادا کیا اور اپنے آپ کو آزاد کروا لیا۔ تو یہ جو جس کنویں کی ہم بات کر رہے ہیں یہ اسی جگہ پہ موجود ہے جہاں پہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا باغ موجود تھا، اور یہ وہی باغ ہے جہاں پہ 300 پودے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھ سے لگائے تھے اور اپنے ہاتھ سے ان کو بویا تھا، جو بہت جلد درختوں میں تبدیل ہو گئے تھے۔
تو یہ جو الفقیر کنواں ہے، جس کو الفقیر کنواں کہا جاتا ہے، یہ بیر سلمان کہا جاتا ہے، یہ اسی جگہ پہ واقع ہے جس کی زیارت کی جا سکتی ہے، جو کہ مدینہ سے مسجد نبوی سے کچھ ہی فاصلے پہ موجود ہے، اور وہاں پہ جایا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب کی حکومت نے اس جگہ کو زیارت کے لیے، اس کو دیکھنے کے لیے، وزٹ کرنے کے لیے دوبارہ سے اوپن کر دیا ہے۔